देखो ना इस टाइम अब पूरी कौम जो है इस बात में मुतफिक है। अहमद मीर साहब को मिला ये क्या आप बाप को कहेंगे माफ़ी मांगो मुझसे, और शर्म करो अहमद मीर। आपने हामिद मीर का नाम लिया, इसके अलावा मोहम्मद मालिक थे, मंसूर अली खान थे, कामरान शाही थे, ये भी तो एंकर इन्वॉल्व थे। खलील रहमान कबर जैसा होता तो मुल्क में बिगाड़ पैदा होता। तो मैं बता रहा हूँ कि इकरारुल हसन भी उसकी मतलब मीडिया की एक कहने की शक्ल है, और इसके अलावा इमरान खान एंकर हैं GNN पे। मोहम्मद रियाज पीर साहब, आप मुझे ये बताएं कि जिस तरह से मौलाना तारिक जमील साहब के एक मामला उठा हुआ है मीडिया के ऊपर, आप उस बारे में क्या कहेंगे? वो ऐसा हुआ जी कि वो एक प्रोग्राम हुआ, लाइव प्रोग्राम चला, उस पे जो है ना मौलाना तारिक जमील साहब ने अपनी जो खामियां थी अपनी उम्मत की और मीडिया की, वो खामियां उजागर की। यानी कि दूसरे अल्फाजों में आप कह दें कि उन लोगों को आईना दिखाया कि भाई आप में ये गलतियां हैं, ये कोताहियां हैं, अगर ये गलतियां आप दूर करेंगे तो माशरे में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के रहम बरस सकती है। ये जो आज कोरोना के वायरस की वजह से पूरी दुनिया जो है वो परेशान है, ये परेशानियां दूर हो सकती हैं। तो एक आईना दिखाया कि भाई ये काम आप कर रहे हैं, इसके अलावा अगर आप अच्छाई करें, इससे तौबा करें। तो वो जो है ना, वो सबसे पहले तो अहमद मीर साहब को वो बहुत बुरा लगा, क्योंकि अहमद मीर साहब की जो पोजीशन है ना इस वक्त, वो ये है कि वो एक थानादारी टैप जो है ना एंकर है। वो कहता है कि भाई मेरा राज हो। तो वो इतना बड़ा आलिम दीन, उसको उन्होंने मजबूर किया माफ़ी मांगने में, और माफ़ी मांगने में उसने फिर देर नहीं की। वो देर इसलिए नहीं की कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जिधर आपको कोई बिगाड़ नज़र आए, कोई झगड़ा होने का खदशा हो, तो वहाँ पे अगर आपकी गलती ना भी हो तो माफ़ी मांगने में पहल करो। यानी कि हक पर होने के बावजूद भी आप माफ़ी मांगने में पहल करो, क्योंकि मुसलमान का काम तो है कि दो मुसलमानों को जोड़ना है। तो जब आप उसमें पहल करेंगे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, और आपकी उस माफ़ी मांगने में अगर कोई इज़्ज़त कम हुई तो वो रोज़े माशर के दिन आप मुझसे ले लेना, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। बात रही इनका एक प्रोग्राम चलता है, आपने भी देखा होगा, आपका भी ताल्लुक़ मीडिया से है, कैपिटल टॉक। उसने जनाब 3 पार्टियों के लोगों को बिठाया होता है, और आखिरी हाथ तक इसकी अहमद मीर साहब की ये कोशिश होती है कि इन तीनों पार्टियों को आपस में लड़ाऊँ, ताकि मेरी वो जो रेटिंग बढ़ जाए और मेरा प्रोग्राम जो है हिट हो जाए। ठीक है जी। अब कुरान हमें क्या कहता है? कुरान हमें कहता है कि अल्लाह फरमा रहे हैं कि तुम में बदतरीन आदमी वो है जो 2 मुसलमानों को आपस में लड़ा रहे हो, और बेहतरीन इंसान वो है कि जो 2 मुसलमानों के दरमियान सुलह करा रहे हो। तो आज जो माहौल चल रहा है पाकिस्तान के अंदर, पूरी दुनिया के अंदर, तो मैं कहता हूँ, मैं सलूट पेश करता हूँ जी तारिक जमील साहब को। उसने माफ़ी मांगने में जो है वो देर नहीं की, बिगाड़ ना हो। अब दूसरे अल्फाज आप देखें जी उसके कि हमसे तो आपने माफ़ी मांग ली, मगर ये 22 करोड़ आवाम से कौन माफ़ी मांगेगा? तो अहमद मीर साहब, मैं आपको ये बड़े अफसोस से कह रहा हूँ कि 22 करोड़ आवाम आपको निकाल के सभी तारिक जमील साहब के साथ हैं, और मरने दम तक तारिक जमील साहब के साथ हैं। और दूसरी बात आपके चैनल की वसात से ये कहता हूँ, तारिक जमील साहब का ताल्लुक़ जो है वो मकतबा देवबंद से है। अगर आलिम दीन देवबंद का हो, अहले हदीस का हो, बरेलवी का हो, जो भी हो, आलिम दीन हो, वो हमारे सरों के ताज है जी। हम उनके ख़िलाफ़ कोई बेइज्जती वाली बात जो है वो बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं। यही हमारे ईमान का तकाज़ा है, मुसलमान होने का तकाज़ा है। आप मुझे ये बता दें कि आज तक किसी भी मीडिया वाले ने कितने बंदों को राह रास्त पे लेकर आए हैं, कितने बंदों की इस्लाह की है, कितने बंदोों को इस्लाम कबूल करवाया है। मीडिया का जब भी प्रोग्राम आप देखो, 2 बंदे को लड़ाने की कोशिश की है, और अपनी रेटिंग बढ़ाने के लिए आप नून लीग के हैं, आपसे पैसे लेके पीपल पार्टी वाले के कपड़े उतारे हैं, पीपल पार्टी से पैसे लेके तहरीक इंसाफ के कपड़े उतारे हैं। क्या यार माशरे में आप ये दे रहे हो यार, ये चीज़ दे रहे हो, ये गुमराही है। अब सुबह का प्रोग्राम देखे आप इनका, इन जालिमों का, छोटी छोटी बच्चियों को आप नाचते गाजते देखते होंगे यार। आप उनसे कुरान खानी कराओ, आप उनसे जो है ना क़िरत की जो है ना मुकाबला कराओ, माशरे में कोई मैसेज आए आपका। यार कितना जालिम लोग हो आप मीडिया वाले यार, खुदा के बदले पूरी दुनिया पे आपका कब्जा हो गया है इस टाइम। हर घर में टीवी है, सोशल मीडिया आम है, बच्चा बच्चा आपको देखता है। आप ये बेहयाई फैला रहे हैं। मेरी हुकूमत वक्त से और पैमरा से ये दरख्वास्त है कि इनको लगाम ना दी ना तो माशरे में बहुत बड़ा बिगाड़ पैदा हो सकता है। तारिक जमील जो अच्छी नीयत का आदमी था, अजीम आदमी था,
اس نے معافی مانگ لی. اگر اس کی جگہ کوئی ایسا بندہ ہوتا, وہ دوسرا جو تھا جی خادم رضوی جیسا, جس نے ادھر فیض آباد کے اندر ان کو گالیاں نکال رہا تھا, خلیل الرحمان خلیل الرحمان قمر جیسا ہوتا, تو ملک میں بگاڑ پیدا ہوتا. تو طارق جمیل صاحب بگاڑ نہیں چاہتے ہیں. آپ نے بیسیکلی بات کی کہ میڈیا کے اندر کوئی ایسا بندہ جو رائے راست پر لے کر آیا ہو. میں بتا رہا ہوں کہ اقرار الحسن بھی اس کی مطلب میڈیا کی ایک کہہ لیں کہ شکل ہے, اور اس کے علاوہ عمران خان اینکر ہیں GNN پہ, انہوں نے بھی مولانا طارق جمیل کو ڈیفینڈ کیا ہے. تو آپ اس بارے میں کیا کہیں گے؟ ہاں, ان کی میرے خیال سے جی ماں باپ نے تربیت اچھی کی تھی, اسلامی تربیت تھی, قرآن کی تربیت تھی. وہ انہوں نے اس وقت جو ہے نا اس کا ساتھ دیا طارق جمیل صاحب کا. میں ان کو سلوٹ پیش کرتا ہوں. میں نے دوسرے پروگرام کے اندر سبھی میڈیا والے کو وہ غصہ آیا ہوا تھا جی, ایک جذبہ ایمانی ہے, کلمہ گو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنے والے ہیں, کسی بھی عالم کے بارے میں بات جو ہے وہ برداشت سے باہر ہو جاتی ہے. اس کے علاوہ بھی اگر بات کریں, آپ نے حامد میر کا نام لیا, اس کے علاوہ محمد مالک تھے, منصور علی خان تھے, کامران شاہد تھے, یہ بھی تو اینکر انوالو تھے. یہ تھے, مگر اس گروپ کا جو جڑ تھا نا, جو اس کو یہ پروگرام کو ڈیزائن کرنے والا تھا, جس کو ماسٹر مائنڈ بولتے ہیں, وہ یہ حامد میر تھا. تو میں آپ مجھے بتائیں نا جی, حامد میر کی آپ ہسٹری پڑھیں. اس نے ISI کے خلاف سازشیں نہیں کی ہے, اس نے پاکستان کے لیے سازشیں نہیں کی ہے. وہ اجمل قصاب جو انڈیا میں تھا, اس نے آخری دم تک حامد میر نے کوشش کی ہے کہ اس کو میں پاکستانی ثابت کروں. یہ تو اللہ نے مہربانی کی ہے, ان کا وہ برتھ سرٹیفکیٹ انڈیا. حامد میر صاحب کو کہیں گے کہ اگر اجمل کے صاحب کو پاکستانی ثابت نہیں کر سکے تو آگے عوام سے معافی مانگے. ہاں, یہ دیکھو نا, اس ٹائم اب پوری قوم جو ہے اس بات میں متفق ہے. حامد میر صاحب کو میرا یہ درخواست کہہ لو, یہ جو بھی کہہ دو, اگر آج اجمل قصاب کو پاکستانی ثابت نہیں کر سکے, اور خدا نخواستہ اجمل قصاب پاکستانی ثابت ہوتا, تو پاکستان کس نیش پہ ہوتا. آپ خود دیکھیں, آپ ہمارے حالات دیکھیں. میں اس کو کہتا ہوں جی آپ اجمل قصاب کو پاکستانی ثابت نہیں کر سکے, وہ انڈین تھا, اس نے انڈیا میں بگاڑ کیا. اس بات پہ آپ کو میں چیلنج کرتا ہوں, اور آپ سے میری درخواست ہے, اگر آپ یہ گالیاں کھانا پسند نہیں کرتے ہیں, قوم سے براہ راست اپنے چینل پہ آ جائیں جی, اور معافی مانگیں, تبھی ہمارے دل جو ہے وہ ٹھنڈے ہوں گے. طارق جمیل صاحب کو اب چھوٹی سی بات پہ اس نے آپ کو آئینہ دکھایا ہے جی. آپ گھر کے اندر آپ 7 بہن بھائی ہیں, اگر آپ کے والد صاحب آپ کی نشاندہی کرتے ہیں, بیٹا آپ یہ کام کرتے ہیں, یہ ہماری شریعت کے مطابق نہیں ہے, کیا آپ باپ کو کہیں گے معافی مانگو مجھ سے؟ اور شرم کرو حامد میر. یہ 22 کروڑ عوام کے رگوں میں جو ہے نا وہ اسلام کا خون ہے. یہ ملک پاکستان جو اسلام کے نام پہ آزاد ہوا ہے, لا الہ الا اللہ کے نام پہ آزاد ہوا ہے. یہ جو مرضی گناہ کرے, مگر اپنے عالم دینوں کے خلاف کوئی بات برداشت نہیں کر سکتے ہیں. اور آپ دیکھیں ریمنڈ کے اجتماع دیکھیں, اسلام آباد کا اجتماع لاکھوں کا اجتماع ہوتا ہے. یہ تو طارق جمیل صاحب بگاڑ نہیں چاہتے. اگر بگاڑ چاہتے, خدا کی قسم ایک کال کرتے, تو میں کہتا ہوں پوری پاکستان کے اندر دمادم مست قلندر ہو جاتا. مگر اس نے بہتری اس میں سمجھی کہ میں معافی مانگوں اور یہ مسئلہ جو ہے ادھر ہی ختم ہو جائے. بہت سے فتنے تھے ملک میں, جب سے طارق جمیل نے اس قدم کو اٹھایا, اللہ کی قسم بائی بائی ہو گیا. سب آپس میں دوست بن گئے, دو دشمن تھے آپس میں دوست بن گئے, بائی بائی بن گئے, آپس کے توڑ پیدا تھا. جب سے طارق جمیل نے یہ قدم اٹھایا, اللہ کی قسم دنیا کے آخری کونے میں جاؤ, طارق جمیل کی بڑی عزت تھے, کیونکہ وہ دیندار آدمی ہے. وہ بڑا وہ یہ کہتے ہیں ہم سب کے ہیں, سب ہمارے ہیں, ہم رب کے ہیں, رب ہمارے. اس سے آگے کوئی بات نہیں غلط کرتا ہے. بھائی میڈیا والوں, خدا کے لیے بات کو سمجھو, علم سیکھو. علم جس نے سیکھا ہے اس سے کبھی بھی غلط بات نہیں ہوتی ہے. آپ لوگ لا علم لوگوں سے ہر وقت اچھی بات بھی وہ غلط ہے کہتے, لیکن بات کو سیکھ کر, بات کو دیکھ کر بات کرو. ہم لوگ پریشان تھے, ہر جگہ میں ایسے پریشان تھے کہ ہم کیا کریں گے, کدھر جائیں گے. لڑائی تھی ایک دوسرے کو. آج کہتے ہیں ہم لوگوں کو, ہمارے شیعہ بھائی کہتے ہیں طارق جمیل کے پارٹی ہم آپ کو سر پہ اٹھائیں گے, آپ ہمارے بھائی ہیں, ہمارے دوست ہیں. ایسا سب بھائیوں کے پاس جاتا, سب بھائیوں کے پاس جاتا ہے. وہ ہر بھائی سے نفرت نہیں کرتا ہے. دیکھو ایسا ہے سعید بھائیوں کے ساتھ, ہر بھائیوں کے پاس جاتا ہے, ہر گھر پہ جاتا ہے. وہ کہتے ہیں سب ہمارے, ہم سب کے سب ہمارے, ہم رب کے رب ہمارا, یہ کہتا ہے. دیکھو نا اس ٹائم اب پوری قوم جو ہے اس بات پہ متفق ہے. حامد میر صاحب کو میرا یہ, کیا آپ باپ کو کہیں گے معافی مانگو مجھ سے؟
اور شرم کرو حامد میر. آپ نے حامد میر کا نام لیا, اس کے علاوہ محمد مالک تھے, منصور علی خان تھے, کامران شاہد تھے, یہ بھی تو اینکر انوالو تھے. خلیل الرحمان قبر جیسا ہوتا تو ملک میں بگاڑ پیدا ہوتا. تو میں بتا رہا ہوں کہ اقرار الحسن بھی اس کی مطلب میڈیا کی ایک کہہ لیں کہ شکل ہے, اور اس کے علاوہ عمران خان اینکر ہیں جی این این پہ,